حضرت نواس ابن سمعان کہتے ہیں کہ سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن البر والاسم البر حسن الخلق والاسم ما حاک فی نفسک وکرہت ان یطلع علیہ الناس. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ نیکی کسے کہتے ہیں اور گناہ کسے کہتے ہیں؟ البر والاسم، البر یہ نیکی، والاسم گناہ، کا نیکی کسے کہتے گناہ کسے کہتے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البر حسن الخلق، نیکی حسن اخلاق کا نام، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے. اب اچھے اخلاق کا معنی یہ نہیں کہ آپ کسی سے بڑے اچھے انداز میں ملے، پیار سے ملے، سلام کر لے، بہت پیارے انداز میں سماج میں رہے. اللہ کے ساتھ بھی آپ کے اخلاق اچھے ہوں، رسول کے ساتھ آپ کے اخلاق اچھے ہوں، صحابہ کے ساتھ آپ کے اخلاق اچھے ہوں، دین کے ساتھ آپ کے اخلاق اچھے ہوں، آپ کے والدین عزہ اور اقارب کے ساتھ آپ کے اخلاق اچھے ہوں، سماج میں آپ جن کے ساتھ کاروبار معاملات لین دین کر رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کے اخلاق اچھے ہوں. تو اللہ کے نبی نے ایک جملے میں پورے دین کا تصور پیش کر دیا. اللہ کے ساتھ اخلاق ہونے کا معنی اچھا کیا ہے؟ آدمی کا عقیدہ اللہ کے بارے میں جو اللہ کا مطلوب ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. اب کوئی اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے تو اللہ کے ساتھ بد اخلاقی کر رہا ہے نا. اللہ کا حق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، اب اس کی عبادت کا حق کسی دوسرے کو دیا جائے، اس سے بڑی بد اخلاقی اور کیا ہو سکتی؟ تو اللہ کے نبی نے ایک جملے میں پورے دین کا کنسپٹ پیش کر دیا. یہ اخلاق، اس نے اخلاق کا معنی یہ نہیں کہ آپ کسی سے سلام کر لو، دعوت کھلا دو، کھانا کھلا دو، پورے دین کا تصور حسن اخلاق کے اندر داخل. یہ جو اللہ کے نبی نے بیان کر کہ نیکی کسے کہتے، نیکی حسن اخلاق کا نام ہے، اور گناہ کا ایک اللہ کے نبی نے اصول بتایا، پیمانہ بتایا. قال اسم ما حاک فی نفسی، ایک مومن، مومن عام آدمی نہیں، کرتے ہوئے اپنے دل کے اندر ہاں شک اور شبہ محسوس کرے، کھٹکے اس کا دل کہ کروں نہ کروں، یہ کام اچھا ہے نہیں ہے، اور یہ ڈرے کہ کہیں میرے اس عمل سے لوگ واقف اور آگاہ نہ ہو جائیں، میرے اس کرتوت سے لوگ آشنا نہ ہو جائیں، ہاں میرے اس سیاہ کارنامے کو لوگ جان نہ جائیں. تو کہا اگر یہ اس کے دل کے اندر کھٹک رہا ہے اور وہ اپنے عمل کو چھپانا چاہتا ہے. آج دیکھیے چھوٹی سی نیکی ہوتی ہے تو کتنا پرچار ہوتا ہے. تو کہا گناہ کا پیمانہ یہ ہے کہ اس پیمانے کو اللہ کے نبی نے دیا اصول کے طور پر، کہا آپ یہ ڈرے کہ لوگ جان نہ جائیں. تو بہرحال یہ اللہ کے نبی نے ایک نیکی کی ہاں مثال دی اور نیکی کا ایک تصور بتایا، اس کی معنویت کہ ہے کیا البر.